بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. وظائف کے مقدس سلسلے کے ساتھ حاضر خدمت ہیں ناظرین کرام. بہت سارے انسان جو کاروباری دنیا سے وابستہ ہیں لیکن غیر مستقل مزاج ہیں، یا اپنے معاشی معاملات میں دلچسپی نہیں رکھتے، زیادہ وقت سونے میں، ویڈیو گیمز میں یا گپ شپ میں گزار دیتے ہیں، تو ایسے لوگوں میں اپنے کاروبار کی دلچسپی پیدا کرنے کے لیے ہر نماز کے بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے کے بعد 300 مرتبہ ان کلمات خیر کو ادا کرنا ہے. لیکن یہ ذہن میں رکھیے کہ کوئی سا بھی عمل ہو، کوئی سا بھی وظیفہ ہو، اول آخر نبی آل نبی پر درود بھیجنا کبھی نہ بھولیے، اور وہ طاق مرتبہ ہونا چاہیے. وہ کلمات جنہیں 300 بار ہر نماز کے بعد ادا کرنا ہے وہ ہیں: بحول وقوت لا الہ الا اللہ المہیمن العزیز الجبار المتکبر. ان کو پڑھ کر دعا کرنی ہے، اور جن صاحب کا یہ معاملہ ہے اگر وہ پرلے درجے کے کاہل، سست اور بد مزاج ہوں، جن سے توقع ہی نہ ہو کہ وہ یہ عمل کریں گے، تو پھر ان کے لیے ان کی بیوی یا کوئی قریبی عزیز یہ وظیفہ پڑھ کر ان کے لیے دعا کر سکتے ہیں جن کے ساتھ یہ معاملہ درپیش ہے. اچھا، اس عمل کی جو مدت ہے وہ فقط 21 دن ہے. 21 دن کے بعد انشاءاللہ العزیز وہ شخص جس کے لیے آپ یہ عمل کر رہے ہیں یا وہ شخص جو اپنے لیے یہ عمل کر رہا ہے وہ ایکٹیو ہو جائے گا، اور پروردگار عالم اسے چستی عطا کرے گا، اسے کاہلی سستی کو دور فرما دے گا، اور اس کی جو غیر مستقل مزاجی اور عدم دلچسپی ہے اس کا خاتمہ ہو جائے گا. وہ بزنس میں پورا ٹائم دے گا اور بالآخر اس کا بزنس بھی آگے بڑھے گا. مزید رہنمائی کے لیے سکرین پر موجود فون نمبر کے ذریعے آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. بے حد شکریہ.